السلام علیکم دوستو، آج ہم دیکھیں کہ کیسے فیکٹری میں جو ہے گریپس جوس بنایا جاتا ہے، بالکل نیچرل اور کرشڈ جوس۔ تو شاید آپ لائف میں پہلی بار دیکھو کیسے یہ جو ہے فیکٹری میں بنایا جاتے ہیں۔ سب سے پہلے جو ہے کلیننگ کے بعد اس کو مطلب آگے فروز کیا جاتا ہے، اس کو مکمل طور پر کرش کیا جاتا ہے اس طرح، اور پھر اس طرح جوس جو ہے ایکسٹریکٹ کیا جاتا ہے، جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں پائپس کے ذریعے پھر یہ آگے پروسیس ہوتا ہے کلین جوس، اور باقی جو ہے پیچھے رہ جاتے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو مکمل طور پر اس کو مکس جوس بنایا جا رہا ہے، بالکل پیور جوس۔ اور ابھی بوٹلز جو ہے آ رہے ہیں، سو بوٹلز بھرنے کا پروسیس بھی شروع ہونے والا ہے۔ بوٹلز بھرنے کا پروسیس باقاعدہ طور پر شروع ہو چکا ہے، اور یہاں پر لیبلنگ ہو رہی ہے۔ سبسکرائب فار مور، سی یو۔